ये जरा बिल्कुल जरूरी है। बिल्कुल बिल्कुल। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 81 में हम देखेंगे अल्लाह सुब्हाना व तआला मजीद हमारे लिए गाइडेंस क्या दे रहे हैं, मजीद हमें इनामात किस तरीके से बता रहे हैं। अब उन लोगों को किस तरीके से अल्लाह ताला इनामात से नवाजेगा जो अल्लाह के रास्ते पे चलेंगे, जो अल्लाह ताला के अहकामात की पैरवी करेंगे, जो अल्लाह ताला के लिए अपनी जिंदगी को समझ लीजिए कि अल्लाह ताला के लिए अपनी जिंदगी का नफा और नुकसान कर लेंगे। सूरह अल बकरा आयत नंबर 82। वल्लजीना, और जो लोग आमानू ईमान लाए, आमनू ईमान लाए, वा और अमिलू उन्हों अमल किए या उन्होंने अमल किए, अस्सालिहाती नेक, और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, उलाइका वही लोग, अस्हाबुल जन्नती जन्नत वाले हैं, हम वो, फीहा इसमें, खालिदूना हमेशा रहने वाले हैं। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए वही लोग जन्नत वाले हैं और वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। वाह हरफे आतफ है क्योंकि बात कलाम का रबत है, जारी है। अल्लाजीना इसम मौसूल है या नून जमा की अलामत है, अल मारफा की अलामत है। हम जानते हैं जितने इसम मौसूल है सब के सब मारफा हैं। आमनू ईमान लाए, आमनू फेल है माजी का, जमा मुजक्कर गायब का, हमजा मीम नून अमन, यानी अमन में आ जाना, सलामती के साथ, ऐसी ऐसा सुकून जिसके ऊपर दिल राजी हो जाए, ऐसा सीधा रास्ता, ऐसा रास्ता हदायत वाला जिसके ऊपर दिल मुतमईन हो जाए। ईमान लाए, वाह और हरफे अतफ, आमिलू उन्होंने किए या उन्होंने अमल किए, आइन मीम लाम प्रैक्टिकली काम करने को, सोच नहीं, प्रैक्टिकली जो हम काम करते हैं ना वो अमल में आता है, क्योंकि जुबानी जुबानी जो बातचीत होती है उसको हम ये नहीं कहेंगे कि इन्होंने ये अमल किया है। अमल हमेशा वही होता है जो प्रैक्टिकल करके दिखाया जाता है। आइन मीम लाम रूट वर्ड के साथ, फेल है माजी का, जमा है मुजक्कर है और गायब का सीगा है। अस्सालिहाती नेक, अल बता रहा है मारफा है, आती बता रहा है मुन्नस है, और एक चीज ये हालत नसब में है, आतुन आतिन आतिन, जब अल लग गया तो तनवीन हल्की हो गई, आतु आती आती, ये बनेगा यहाँ पे इसके लिए मफूल। उन्होंने अमल किए नेक, उन्होंने नेक अमल किए, ये यहाँ पे मफूल बनेगा। आप इसको देख लीजिएगा कि ये हालत नसब में है। मैं क्लास के बाद इस चार्ट को एक्सप्लेन करने वाली हूँ, आप लोगों को ये कंफ्यूजन इंशाल्लाह ताला दूर हो जाएगी। उलाइका वही लोग। अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे जो सेम पैटर्न वही है जो पिछली आयत का हमने देखा। वहां पे यहाँ पे कोई शर्तिया हर्फ नजर नहीं आ रहा, तो इसका जवाबी शर्त भी नजर नहीं आ रहा। ठीक है ना, पैटर्न वही है। अगर हम सोचें अपनी जहन से कि वहां पे उस आयत में तो हमने मन नजर आ रहा था, यानी जिसने कमाई की, और वही लोग फिर जन्नत में थे, तो उस तो फिर यहाँ पे जवाबी शर्त और शर्त दोनों जो है वो महजूफ होंगी, नजर नहीं आ रही। अगर किसी के जहन में ये आए तो ये पैटर्न सेम वही है। उलाइका ये वही लोग, ये वही लोग, इसम है, इशारा है और जमा है और बाईद है। और हमने देखा था कि इसम इशारा कौन कौन से मबनी होते हैं, वाहिद के और जमा के सिगे, ये मबनी होते हैं। अस्हाबुल जन्नती ये दो ही समाए हैं, और ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है जहां पे हमने अस्हाबुन नारी में देखा था ये जन्नती, ये मुरक्कब अस्हाबुल जन्नती, ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है, दो इसम मौजूद हैं। ये अस्हाब जहां पे भी आएगा ना, ये इसके बाद कुछ भी हर्फ होगा, ये उसके साथ मिलके मुरक्कब इजाफी ही बनाएगा। हम वो सब, मरफू जमीर आ गया हमारे पास जमा मुजक्कर गायब की। ठीक है, फी हा इसमें मुरक्कब जारी, खालिदूना हमेशा रहने वाले हैं, सेम पैटर्न ऊपर वाला है। जमा है, मरफू इसम आ रहा है हमारे पास, और फाल लाम दाल इसका रूट वर्ड है। लेकिन अगर हम इसको देखें तो ये जमा सालिम है, मुजक्कर की जमा मुजक्कर सालिम है। ठीक है ना,
اونا ہمیں بتا رہی ہے، حالت رفع کا ہے، مرفوع اسم آ رہا ہے ہمارے پاس، ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اب ہم اس آیت کو دیکھ لیتے ہیں، سیم الٹ بتایا گیا، یعنی پہلی آیت میں جو انعامات کا جو کفار کو، ایک طرح آپ دیکھیں کہ اس میں استہزاء ہے۔ استہزاء کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جب کفار کو کوئی بہت بڑی سزا دی ہے نا، تو قرآن پاک میں اس طریقے سے اسلوب میں ان کو کہا گیا کہ خوشخبری سنا دیجئے۔ تو یہ تو یعنی بری خبر ہے نا، ہے تو بری خبر، لیکن وہ لوگ جو کہ اللہ تعالیٰ کی یہاں پہ اللہ کی زمین میں نافرمانی کرتے ہیں، پھر یہ اللہ تعالیٰ کا انداز ہے ایک، اللہ تعالیٰ نے پھر استہزاء کیا ان کے ساتھ، کہ ان کے عذاب کو، ان کی دردناک اذیت کو استہزاء کر کے خوشخبری کہا گیا۔ یہ ہوتا ہے ایک بات کرنے کا اسلوب جو ہم قرآن میں دیکھیں گے، خوشخبری سنا دیجئے کہ وہ جہنم میں ہمیشہ رہیں گے۔ یہ آپ کو کہیں نہ کہیں ہم انشاءاللہ تعالیٰ پڑھ لیں گے اس کانٹیکسٹ کو۔ تو کیا ہوتا ہے پھر یہ بطور استہزاء کہا گیا تھا پیچھے، کہ وہ جو جس کو بھی اس کی برائیاں گھیرے میں لے لیں گی وہ اصحاب نار ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ ان کا انعام ہے، اصحاب نار، وہ جہنم والے ہیں ہمیشہ کے لیے، یہ ان کا انعام ہو گیا۔ اگر آپ کسی گناہ گار شخص کو یا کسی ایسے بچے کو جو کہ آپ کا کہنا نہ مان رہا ہو، اور آپ اس کو پنش کریں، کہیں یہ تمہارا انعام ہے، تو کیا ہوگا؟ آپ نے اس کا استہزاء کیا کہ جو کچھ تم نے کیا تھا اب بھگتو اس کو، اب تمہارے ساتھ یہی معاملہ صحیح ہوگا، کیونکہ بار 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 تنبیہ کے تم باز نہیں آئے۔ تو سیم یہاں پہ بھی ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہی انداز رکھا ہے، کہ جب کوئی شخص بار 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 سمجھانے کے اور سیدھا راستہ دکھانے کے باوجود اس کو نہیں اپناتا، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اس کی گناہ، اس کی برائیاں اسے گھیرے میں لے لیتی ہیں، اور وہ پھر اصحاب نار ہو گیا۔ جبکہ اس کے برعکس وہ لوگ جنہوں نے زندگی میں تکلیف اٹھا کے بھی اچھے کام کیے، ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو آسانیوں کے ساتھ ہی نیک کام کرنے پڑتے ہیں، بعض اوقات لوگ جو ہوتے ہیں وہ بہت تکلیف کو اٹھا کے اللہ کی رضامندی کے کام کرتے ہیں۔ ایک عام انسان، ایک مالی طور پہ خوشحال انسان گزر کے گرم پانی سے وضو کر کے اللہ کے حضور جھکے گا، اللہ کو پسند آئے گا، لیکن ایک انسان اپنی کچی جھونپڑی میں یا ٹھنڈے گھر میں، ٹھنڈی زمین پہ اور ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرے گا، تو وہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب ہوگا۔ تو جنہوں نے عمل کیے صالح، نیک اعمال شرط ہے جنت میں جانے کی، اولئک اصحاب الجنت، یہی وہ لوگ ہیں جو جنت والے ہیں۔ اب ہم قرآن پاک میں بار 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 ہمیں پتہ چلتا ہے کہ عمل صالح کیا ہیں۔ ہر وہ عمل جو اللہ تعالیٰ کی رضامندی کا باعث ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ماننا، اللہ تعالیٰ کی جو منکرات ہیں ان سے دور رہنا، یہ عمل صالح کا اتنا سا آپ سمجھ لیجئے۔ اگر کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اگر آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ کام اچھا نہیں ہے، اللہ اس سے ناراض ہوگا، تو وہ گناہ ہے۔ اور کوئی بھی کام کرنے کے بعد اگر آپ کی روح خوش ہوتی ہے، آپ کو ملامت نہیں کر رہی، تو اس کا مطلب ہے وہ عمل صالح ہے۔ تو یہ بہت آسان سی ڈیفینیشن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے نفس میں اگر اس کے اندر ایمان موجود ہے تو یہ چیز رکھی ہے۔ کوئی بھی انسان اگر اس کے دل میں تھوڑا سا بھی ایمان ہوگا، وہ غلط کام کو کرتے ہوئے بھلے عملاً نہ ثابت کرے، لیکن اس کے اندر کہیں نہ کہیں ایک آواز ہوگی کہ یہ میں نے ٹھیک نہیں کیا، بھلے وہ اس کو جھٹک دے، لیکن وہ ایک آواز اللہ کی طرف سے ہوگی جو چاہے اس کو ہلکی سی ہی آئی ہوگی، لیکن اگر وہ اس آواز کے اوپر، اس آواز کو اوور کم کر لیتا ہے اپنے اوپر، تو کیا ہوگا؟ پھر وہ کام عمل صالح بن جائے گا۔ یا تو وہ جلدی سے توبہ کر لے گا، توبہ کرنا بہت بڑا نیک عمل ہے، اور یا پھر کیا کرے گا؟ وہ اس کام سے ہٹ جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی رضا کا کوئی بھی کام
عمل صالح ہے، اور پھر کیا حصول ملے گا؟ جنت ملے گی۔ تو جنت کو ہم قرآن پاک میں ہی دیکھیں گے کہ جنت کیا ہے۔ اللہ نے ہمیں قرآن میں جنت کی پوری ڈیفینیشن بتائی ہے، جنت کا پورا نقشہ ہماری آنکھوں کے سامنے آتا ہے، جنت کے رہنے والے لوگوں کو کیا نعمتیں ملیں گی، کیا ان کے ساتھ مراعات ہوں گی، کیا ان کا سٹینڈرڈ ہوگا، کیا ان کے درجات ہوں گے، یہ سب کچھ ہمیں قرآن پاک اپنے اندر بتاتا ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ پڑھتے جائیں گے اور سمجھتے جائیں گے کہ نعمتوں کا حصول کرنے کے لیے عمل صالح اللہ تعالیٰ نے شرط رکھی ہے۔